अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एमडी क्विज जनरल नॉलेज। क्या आप जानते हैं कि रोज़मर्रा की वो छोटी छोटी गलतियाँ जो हमें मामूली लगती हैं इबादत पर असर डाल सकती हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं अहम मसाइल के शरई जवाब मिलेंगे। सवाल नमाज में ख्याल बार बार आना किस बात की अलामत है? जवाब नमाज में दुनियावी ख्यालात आना अमूमन शैतानी वसवसों और दिल की अदम तवज्जो की अलामत होता है। मुसलमान को चाहिए कि नमाज में अल्लाह ताला की तरफ मुकम्मल तवज्जो रखने की कोशिश करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसवसों के बारे में फरमाया कि जब शैतान वसवसा डाले तो अल्लाह की पनाह मांगो और उस ख्याल को छोड़ दो। सवाल है कि नमाज के दौरान मुंह में कुछ फंस जाए तो नमाज पर असर पड़ता है? जवाब है, अगर मुंह में मौजूद चीज़ को जानबूझकर निगल लिया जाए और वो काबिल ज़िक्र मिकदार में हो तो नमाज फासिद हो सकती है, वरना नहीं। नमाज में खाने पीने के अमल से नमाज मुतासिर होती है, इसलिए नमाज से पहले मुंह साफ़ करना बेहतर है। सवाल है, रोज़े की हालत में दांतों के दरमियान फंसा हुआ खाना निगलने का क्या हुक्म है? जवाब है, अगर दांतों में फंसा हुआ खाना चने के दाने के बराबर या ज़्यादा हो और जानबूझकर निगल लिया जाए तो रोज़ा टूट जाता है। दांतों में फंसे खाने को जानबूझकर निगलने से रोज़े के अहकाम मुतासिर होते हैं। सवाल है कि दौरान रोज़ा पानी का जायका हलक तक पहुंच जाए तो रोज़ा टूट जाता है? जवाब है, अगर कुली करते वक्त या किसी और सूरत में पानी जानबूझकर हलक में उतारा जाए तो रोज़ा टूट जाता है। इसीलिए रोज़े की हालत में एहतियात ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुली करने में मुबालगा करो मगर जब रोज़े से हो तो नहीं। सवाल है, नमाज पढ़ते वक्त कपड़ों पर गंदी छींट लग जाए तो क्या नमाज हो जाती है? जवाब है, अगर कपड़ों पर नजासत लग जाए तो उसकी मिकदार देखी जाती है। अगर नजासत माफ़ मिकदार से ज़्यादा हो तो नमाज दुरुस्त नहीं होगी। और अपने कपड़ों को पाक रखो। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 4। सवाल है, मोटरसाइकिल पर जाते हुए अगर नापाक पानी के छींटे आ जाएं तो क्या कपड़े नापाक हो जाते हैं? जवाब है, सिर्फ शक की बुनियाद पर कपड़े नापाक नहीं होते। जब तक यकीन ना हो कि वाकई निजासत लगी है कपड़े पाक शुमार होंगे। यकीन शक से ख़त्म नहीं होता। सवाल है, अगर जिस्म पर खून लग जाए तो क्या नमाज के लिए पाकी ज़रूरी रहती है? जवाब है, अगर खून काबिल माफ़ी मिकदार से ज़्यादा हो तो उसे धोकर नमाज पढ़नी चाहिए और कपड़े को पाक रखो। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 4। सवाल है, क्या नाक से मामूली खून निकलने के बाद नमाज पढ़ी जा सकती है? जवाब है, फ़िक़्ह हनफी के मुताबिक अगर खून बहकर अपनी जगह से आगे निकल आए तो वज़ू टूट जाता है। बहने वाला खून वज़ू तोड़ देता है। सवाल है, वज़ू करते वक्त अगर बार बार शक हो कि अज़ा धुल गए या नहीं तो क्या करना चाहिए? जवाब है, अगर बार बार शक आता हो तो उसकी परवाह ना करें और अपने यकीन पर अमल करें। जब तक आवाज़ ना सुने या बू महसूस ना हो वज़ू टूटा हुआ ना समझें। सवाल है, अगर वज़ू के बाद फ़ौरन मुंह से बदबू आए तो क्या वज़ू बरकरार रहता है? जवाब है, जी हाँ, मुंह की बदबू से वज़ू नहीं टूटता क्योंकि वज़ू टूटने की मखसूस शरई असबाब हैं। वज़ू सिर्फ शरई नवाक़िस से टूटता है, महज शक या बदबू से नहीं। क्या आप जानते हैं कि ऐसी गलती भी है जो रोज़े में अक्सर लोग करते हैं और उनका रोज़ा टूट जाता है? और नमाज में एक ऐसी हंसी भी है जो नमाज को फासिद कर देती है। जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सवाल है, नमाज में बार बार मोबाइल की आवाज़ आ जाए तो नमाज का क्या हुक्म है? जवाब है, मोबाइल बजने से नमाज नहीं टूटती लेकिन नमाज की तवज्जो और खुशू मुतासिर होता है। बेशक ईमान वाले कामयाब हो गए जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं। सूरह मुमिनून आयत नंबर 2। सवाल है कि नमाज के दौरान आंखों के सामने इधर उधर देखना नमाज के सवाब को कम करता है? जवाब है, जी हाँ, बिला ज़रूरत इधर उधर देखना नमाज के खुशू और सवाब को कम करता है। नमाज में इधर उधर देखना शैतान की तरफ से नमाज में चोरी है। सवाल है, अगर कमीज़ पर मामूली नजासत नज़र ना आए तो क्या नमाज दुरुस्त होगी? जवाब है, जब तक नजासत का यकीन ना हो कपड़ा पाक शुमार होगा और नमाज दुरुस्त होगी। असल हुक्म पाकी का है जब तक नजासत साबित ना हो। सवाल है कि बाजार से आते वक्त कपड़ों पर शक की बुनियाद पर नजासत समझना दुरुस्त है? जवाब है, नहीं, सिर्फ शक की वजह से किसी चीज़ को नापाक नहीं कहा जा सकता। यकीन शक से ख़त्म नहीं होता। सवाल है, गुस्ल फ़र्ज हो तो क्या सिर्फ वज़ू से नमाज पढ़ी जा सकती है?
جواب ہے نہیں، جس شخص پر غسل فرض ہو اس کے لیے غسل کرنا ضروری ہے، صرف وضو کافی نہیں، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو خوب پاکی حاصل کرو۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 6۔ سوال ہے کیا سحری کے وقت اذان ہوتے ہی کھانا بند کرنا ضروری ہے؟ جواب ہے اگر فجر کی اذان صحیح وقت پر ہو رہی ہو تو اذان شروع ہوتے ہی کھانا پینا بند کر دینا چاہیے، کیونکہ فجر کے بعد روزہ شروع ہو جاتا ہے۔ کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے صبح کی سفیدی رات کی سیاہی سے نمایاں ہو جائے، پھر رات تک کا روزہ پورا کرو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 187۔ سوال ہے اگر افطار کے وقت شک ہو کہ اذان ہو گئی یا نہیں تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے جب تک سورج غروب ہونے کا یقین نہ ہو افطار نہیں کرنی چاہیے۔ عبادات میں یقین کو شک پر ترجیح دی جاتی ہے، پھر رات تک روزہ پورا کرو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 187۔ سوال ہے روزے میں قے آ جائے تو روزہ پر کیا اثر ہوتا ہے؟ جواب ہے اگر قے خود بخود آ جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن جان بوجھ کر منہ بھر قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ جسے خود قے آ جائے اس پر قضا نہیں، جو جان بوجھ کر قے کرے اس پر قضا ہے۔ سوال ہے اگر غیر ارادی طور پر پانی حلق میں چلا جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے وضو یا کلی کے دوران اگر بے احتیاطی سے پانی حلق میں چلا جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور قضا لازم ہوتی ہے۔ روزے کی حالت میں کلی کرتے وقت مبالغہ نہ کرو۔ سوال ہے کہ نیند میں بغیر ارادے کے کچھ کھا لینا یا پی لینا روزے کو متاثر کرتا ہے؟ جواب اسلام میں اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ اگر کسی سے بے اختیاری میں کوئی عمل ہو جائے تو اس کا حکم جان بوجھ کر کیے گئے عمل جیسا نہیں ہوتا۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ سوال ہے مسجد میں داخل ہوتے وقت کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ جواب مسجد میں داخل ہوتے وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھلنے کی دعا پڑھنا سنت ہے۔ اے اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ سوال ہے کیا مسجد میں جوتے ہاتھ میں لے جانا جائز ہے؟ جواب ہے جی ہاں، مسجد کے آداب اور انتظام کے مطابق جوتے ہاتھ میں لے جانا جائز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاک جوتوں میں نماز ادا فرمائی۔ سوال ہے اگر نماز میں ہنسی آ جائے تو کیا نماز ٹوٹ جاتی ہے؟ جواب ہے بلند آواز سے ہنسنا نماز ٹوٹ جاتی ہے، جب صرف مسکرانے سے نماز نہیں ٹوٹتی، کہہ نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ سوال ہے کہ نماز کے دوران کھجانا نماز کے خشوع کو کم کرتا ہے؟ جواب ہے بلا ضرورت بار بار جسم کو کھجانا نماز کی توجہ اور خشوع کو کم کرتا ہے۔ جو لوگ اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں، سورۃ المؤمنون آیت نمبر 2۔ سوال ہے اگر کسی کے کپڑے میں سوراخ ہو تو کیا اس میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جواب ہے اگر سوراخ کی وجہ سے ستر عورت ظاہر نہ ہو رہا ہو تو نماز درست ہے۔ نماز میں ستر عورت کا چھپانا فرض ہے، معمولی سوراخ سے نماز متاثر نہیں ہوتی۔ سوال ہے کیا ہاتھ دھوئے بغیر کھانا شروع کرنا اسلامی آداب کے خلاف ہے؟ جواب ہے کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا سنت اور اسلامی آداب میں شامل ہے۔ اس سے صفائی بھی حاصل ہوتی ہے اور بیماریوں سے بھی بچاؤ ہوتا ہے۔ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھونا برکت کا سبب ہے۔ سوال ہے کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنا سنت ہے یا نہیں؟ جواب ہے جی ہاں، کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنا سنت ہے کیونکہ کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انگلیاں اور برتن صاف کرنے کی ترغیب دی۔ سوال ہے کہ کھڑے ہو کر پانی پینا اسلامی آداب کے مطابق ہے؟ جواب ہے بیٹھ کر پانی پینا افضل ہے، البتہ بعض مواقع پر کھڑے ہو کر پانی پینا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمزم کا پانی کھڑے ہو کر نوش فرمایا۔ سوال ہے اگر کسی کے گھر میں کھانے کی دعوت ہو اور وہاں حلال و حرام کا شبہ ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے شبہ والی چیز سے بچنا تقویٰ اور احتیاط کا تقاضا ہے۔ حلال واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے اور ان کے درمیان مشتبہ چیزیں ہیں۔ سوال ہے راستے میں پڑی ہوئی چیز اٹھا لینا شرعاً کب درست ہوتا ہے؟ جواب ہے اگر مالک کو تلاش کرنے اور امانت محفوظ رکھنے کی نیت ہو تو اٹھانا جائز ہے۔ ملنے والی چیز کے مالک کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سوال ہے کہ اگر کسی کی امانت گم ہو جائے تو اس کے بارے میں کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ جواب ہے اگر امانت رکھنے والے نے کوتاہی کی ہو تو وہ ذمہ دار، ورنہ نہیں۔ بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں تک پہنچاؤ۔ سورۃ النساء آیت نمبر 58۔ سوال ہے کہ والدین کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر جانا درست ہے؟
جواب والدین کی اطاعت اور احترام اسلام میں بہت اہم ہے۔ اگر ان کی نافرمانی یا دل آزاری ہو تو اجازت لینا ضروری ہے اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ سورۃ الاسراء آیت نمبر 23۔ ناظرین، اگر یہ اسلامی سوالات اور جوابات آپ کو پسند آئے ہوں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔